अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उर्स सैयदी बरकाती हाल ही में गुजरा है और उर्स सैयदी बरकाती में जो हुजूर वकार मिल्लत ने जो अपने बयान दिए हैं, अपने जो पैगाम दिए हैं, उसके अंदर जो एजुकेशन जो था उसको प्रमोट करना वो सबसे बड़ा टॉपिक था, सबसे बड़ा मुद्दा था। और साथ ही साथ में जो ये बयान दिए थे, इन्हीं बयानों में एक ख़ास बयान एक ये भी था जिसके अंदर हमें उन्होंने कई बातें बताई है। जैसे जामिया अली रसूल का नाम जो जामिया अली रसूल है वो सैयदी आले रसूल अहमदी के नाम पर नहीं है, तो वो कौन सी अजीम हस्ती, कौन सी बुज़ुर्ग हस्ती है जिसके नाम पर ये जो इदारा है उसका नाम रखा गया है और इसके पीछे क्या रीज़न है कि उनके नाम पर ये इस इदारे का नाम रखा गया है। इस बयान के अंदर हुजूर वकार मिल्लत से हम इस बारे में जानेंगे। और जो फिर अगली बात है, हुजूर वकार मिल्लत ने हमें एक ख़ास पैगाम दिया है जो एक रस्म चली आ रही है या एक रस्म चल रही है, हाथों को बोसा देना, कदम बोशी करना, कदमों में झुकना। इसके बारे में हुजूर वकार मिल्लत ने तमाम जो मोमिनीन है, तमाम जो मुस्लिम कौम है उसको एक सख्त हिदायत दी है, सख्त नसीहत दी है। और साथ ही साथ ख़ास करके उन्होंने कहा है कि जो मेरे मुरीदीन हैं उनको तो इस बात का पूरा ख्याल रखना है कि जो ये पैर चूमने की या पैरों में झुकने की जो रस्म है और हाथों को चूमने की जो रस्म है, इसको किस के लिए फॉलो करना चाहिए, कौन वो अजीम हस्तियाँ हैं आपकी ज़िंदगी में जिनके लिए आपको इस रस्म को फॉलो करना चाहिए। उन्होंने इस बयान में ये बात पर भी बहुत जोर दिया है और अल्हम्दुलिल्लाह इतना बेहतरीन उन्होंने इसके बारे में बताया है कि आप ख़ुद भी कहेंगे माशाअल्लाह कितनी बढ़िया बात है। फिर अगली जो तीसरी बात है वो ये है कि खानकाह बरकातिया की जो गद्दी है वो उसको कोई भी एक विरासत में मिली गद्दी के तौर पर कोई भी उस पर आकर के नहीं बैठ सकता या कोई भी इजीली उस पर मतलब काबिज़ नहीं हो सकता। वो एक अजीम गद्दी है, उसका एक सिस्टम है। वो गद्दी किस तरह उस किसी को चुनती है या नहीं चुनती है उसके बारे में हुजूर वकार मिल्लत ने इसके बारे में बताया है। फिर आगे अगली जो हम हुजूर वकार मिल्लत से इस बयान में जो मेन बात सुनेंगे वो ये है, हुजूर अच्छे मियाँ और उनके मुरीद जो एक था उसका किस्सा है जो कई वक्त बाद उनसे मिलने के लिए यानी उसके मौके पर उनके पास आया था। तो उसके दिमाग में एक जो बात चल रही थी, एक ख्याल चल रहा था, वो उसने क्या अपने दिल में सोचा, उसका क्या मतलब आगे रिज़ल्ट निकला हुजूर अच्छे मियाँ का और हुजूर अच्छे मियाँ का और उनका मुरीद का जो ये किस्सा है हम हुजूर वकार मिल्लत से इस बयान में सुनेंगे, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही शानदार है और बताता है कि किस तरह एक पीर अपने मुरीद को कभी नहीं भूलता। फिर आगे हम जानेंगे इसी में कि जो पहले जो मतलब उर्स वगैरह चलते थे तब कितने दिन तक वो चलते थे और जब मतलब ये खिका पोशी का जो एक चलन चालू हुआ था ये कब से शुरू हुआ है, जब से बुज़ुर्गों के जो तबरुकात है लोगों को दिखाना शुरू हुआ और ये किस बुज़ुर्ग के वक्त से शुरू हुआ है, किसने इसको शुरू किया है, ये भी हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे। और साथ ही साथ में मस्जिद ज़ैद इब्ने अली जिसकी फाउंडेशन उर्स सैयदी बरकाती पर रखी गई थी उसके बारे में हुजूर वकार मिल्लत ने एक अनाउंसमेंट किया, एक बात हमें बताई कि इसके ज़ेरे तलब हमें क्या करना चाहिए, क्या उनका प्लानिंग है वो बताया। और जैसा कि मैंने आपको कहा था कि उर्स सैयदी बरकाती की जो इस बार जो थीम थी यानी सबसे बड़ा जो मैसेज था वो एजुकेशन से रिलेटेड था। तो हुजूर वकार मिल्लत ने जैसा कि है ना जामिया आले रसूल जैसा इदारा खड़ा किया है, साथ ही साथ में उन्होंने एक और बेहतर जो उनका बेटर प्लान है आगे का लेकर के कौम को लेकर के, कौम के लिए वो क्या करने वाले और इससे भी बड़ा लेवल पर क्या करने वाले उसके बारे में भी उन्होंने हमें हिंट दिया है, इसके बारे में भी हमें बताया है। तो आइए देखना शुरू करते हैं इस शानदार बयान को और ये सब जो बातें मैंने आपको बताई है ये इस वीडियो के अंदर हम आपको दिखाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं इस खूबसूरत बयान को। जिद का मतलब जिस पे मैं अड़ा हुआ हूँ, जिद का मतलब ऑपोजिट में ही, ये वो जिद है हम अड़े हुए हैं, सामने मुसीबत और मुश्किलात खड़ी हुई हैं। मेरे बरकाती भाई तमाम इस बात की गवाही देंगे कि दुश्वारियाँ हमारे सामने आई मगर अगरचे जोर अब तो ये लोग खुद ही बोल लेते हैं, मुझे बोलने की जरूरत नहीं पड़ती है। अगरचे जोर हवाओं ने डाल रखा है, अगरचे जोर आपकी बरकातियत को ऐसे करके हाथ में पकड़ो और फिर इस शेर को सुनो
کہ اگرچہ زور ہواؤں نے ڈال رکھا ہے مگر چراغ نے لو کو سنبھال رکھا ہماری ہمت ہماری طاقت. تو ابو محترم والد بزرگ رحمۃ اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ نے یہ فرمایا تھا میری فکر کرتے ہوئے. اور پھر اس کے بعد مزے کی بات یہ کہ باپ کا کرم تو باپ کا کرم ہے. ایک پوسٹ میں ابو حضرت نے جب دیکھا بہت زیادہ میرے اوپر سٹریس اور ٹینشن آ گیا تو انہوں نے اپنے تمام مریدوں کو جمع کر کے اور الحمدللہ وہ سب کے ساتھ اجتماعی دعا عطا فرمائی تھی. اور آپ نے کہا تھا اپنی دعا میں کہ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ میرے بیٹے کا ہاتھ کسی کے سامنے نہ پھیلے. تو یہ ہمارا جو جامعہ کا سفر رہا ہے, یہ جو تعلیمی سفر رہا ہے اور یہ جو ہماری تحریکی جو معاملات چل رہے ہیں, اس کے اندر حقیقت بات یہ ہے کہ یہ صرف اللہ کا فضل ہے اور مرشد اور باپ کی دعا ہے. اس کے جامعہ کے بارے میں آپ کو بہت ساری باتیں ہمارے استاد شاہد سعدی صاحب نے آپ کو بتا دی. میں اپنے جامعہ کے بارے میں کوئی تعریف نہیں کروں گا کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی جو ہے جامعہ کی تعریف میں تھوڑی کمی ہے. ہمیں کچھ کمیاں ہیں, ان کو ہم دور کریں گے انشاءاللہ. ہم دور کریں گے. وہ کمیاں کسی اسٹاف میں نہیں ہیں, وہ کمیاں ایکچولی میرے انتظام میں. اور آپ لوگ کے لیے میں خاص دعا یہ کرتا ہوں کیونکہ ظاہر سی بات ہے کوئی ادارہ بغیر قومی تعاون کے نہیں چلتا. بغیر قومی تعاون کے یہ بات الگ ہے کہ جامعہ آل رسول, میں اعلیٰ رؤوس الاشہاد اپنے بزرگوں کو سامنے رکھ کے عرض کر رہا ہوں, جامعہ آل رسول زکوٰۃ کے پیسے پہ نہیں چلتا. جامعہ آل رسول نہ زکوٰۃ کے پیسے پہ نہیں چلتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کے صدقے میں اپنے والد کا بہت شکر گزار ہوں, اپنے والد کا بہت شکر گزار ہوں کہ میرے والد نے مجھے اس طرح تربیت اور اس طرح کی تعلیم حاصل کرنے کی ترغیب دی. تربیت ایسی کی اور تعلیم ایسی دی کہ کریشن آف منی ریسورسز, یعنی پیسہ پیدا کرنے کے طریقے جائز طریقے سے, یہ ان کی تعلیم و تربیت کی وجہ سے آج جو ہمارے اندر اور ہمارے حلقے میں ہمارے نیٹ ورک میں پیدا ہے, اس کی وجہ سے آج حق حلال کی کمائی ہمارے جامعہ کو چلا رہی ہے اور ہمارے بچے کو کھا رہی ہے. یہی وجہ ہے, میری بات کو چھوڑ دیجیے, یہی وجہ ہے کہ جامعہ آل رسول کا ایک ایک استاد, جامعہ آل رسول کا ایک ایک بچہ جب کبھی زبان کھولے گا تو مخالفوں کو بیچ میں بھی ہوگا تب بھی حق بات کہنے سے ڈرے گا. بے شک نہیں ڈرے گا. یہ بے باکی تبھی آتی ہے جب کب آتی ہے بے باکی؟ یہ بے باکی اسی وقت آتی ہے جب جو رگوں میں خون دوڑ رہا ہے وہ حلال مال سے بنا. سمجھ رہے ہیں میری بات ہے؟ تو یہ تحریک چل رہی ہے اور اس تحریک کو میں آپ کو پہلے بتا دوں, جامعہ آل رسول میرے بزرگ ہیں اس خانقاہ کے قطب آل رسول احمدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ ان کے نام پہ نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں؟ ہاں, میں کلیئر کر رہا ہوں بات. جامعہ آل رسول میرے والد آل رسول حسنین میاں کے نام, کیونکہ آل رسول احمدی مجھے انہی سے آل رسول نظمی سے ملے اور ہم لوگ سلسلے والے ہیں, ہم لوگ وسیلے والے ہیں, ہم لوگ سلسلہ چلتے جاتے ہیں. تو جامعہ آل رسول وہ ادارہ ہے جو آپ کے سامنے ہے اور اس ادارے کو چلانے والی NGO ہے جس کا نام ہے آمنہ مائنورٹی ویلفیئر سوسائٹی.
जो मेरी माँ के नाम पर है। ठीक है, हाँ। तो मैं अपने मुरीदों को इसलिए बता रहा हूँ, अपने चाहने वालों को, कि अगर काम करो जिंदगी में कुछ भी, तो सबसे पहला तुम्हारी नजर में ये होना, तुम्हारा नजरिया ये होना चाहिए कि हम जो भी नेक काम करें उसमें सबसे पहले हम अपने माँ और बाप का नाम लें, मुर्शिद बाद में, माँ बाप पहले। बहुत प्रैक्टिकल बात करूंगा मैं आपसे कोई भी ऐसी बात नहीं करूंगा आप पीरो मुर्शिद के हाथ छूमे, पैर छूमे। पहली बात तो मैं अपने हल्के को भाई, मैं आप लोगों से ऐलान करके कहना चाहता हूँ, हमसे दो चीजें मिलाइए, हाथ और दिल। क्या बात है, सिर्फ दो चीजें। और मैं आप तमाम से अर्ज करना चाहता हूँ, ये चूमने चाटने का मसला खत्म करिए। क्या बात है, खत्म करिए। हाथ पैर चूमिए सिर्फ माँ बाप, माँ ने जाना है उसके पैर चूमिए। जिस बाप की वजह से दुनिया में आए उसके हाथ पैर चूमिए। और ये जो चूमा चाटी का ये जो चलन चल रहा है ना, और ये पैरों पे झुकाने का, कदम बोसियों का जो चलन चल रहा है ना, इसे खत्म करिए, खत्म करिए। क्योंकि हम ये बात देखते हैं कि ये सब आज इल्ला माशाल्लाह दिखावा बन के रह गया। हम आपको इस खानका से कोई इम्प्रैक्टिकल तालीम नहीं देंगे अपने, अल्हम्दुलिल्लाह। और मुझे किसी के हल्के से कोई सरोकार नहीं, सबको दुआएं देता हूँ। मैं अपने हल्के का जिम्मेदार हूँ, मैं चरवाहा किसका हूँ, अपने हल्के का हूँ। ये मेरा लेवड़ है, मैं इसका जिम्मेदार हूँ। अल्लाह ने मुझे इतनी सी लेवड़ की जिम्मेदारी दी है, तो मैं भाई जो बात कहूँगा अपने लेवड़ के लिए कहूँगा। और ये बात मैं सबसे पहले अर्ज कर दूँ, अपने लेवड़ को मैं बहुत अच्छी तरह पहचानता हूँ। मैंने अर्ज किया था कि मैं जानता हूँ कि कौन मेरा है और मैं जानता हूँ कि कौन तेरा है। ये बात मैं अर्ज कर चुका हूँ, ये परसों मैं बात अर्ज कर चुका हूँ। उस गुम्बद के नीचे अच्छे मियाँ आराम फरमाए। इस गद्दी पे बैठने वाला जब तक अपने लेवल को पहचानता नहीं, तब तक जो है वो काम बनेगा ही नहीं। इसी वजह से बैठाया ही उसी को जाता है। एक बात बता देता हूँ मैं आपको खानकाए बरकातिया की गद्दी के बारे में। खानकाए बरकातिया की गद्दी को सज्जादा नहीं चुनता है, बल्कि यहाँ के सज्जादे को गद्दी चुनती है। आजकल नए बहुत सारे लोगों में ट्रेंड चला है, टोपियां पहन ली, अच्छी अच्छी जैकेट्स वगैरह सब पहन ली, और समझ गए कि हजरत पहनते तो ये पहन के हम भी जो है ग्लैमर में आ जाएंगे, है ना। सिफ्ताह हैदर का सब ग्लैमर देखते हैं। मैं बहुत प्रैक्टिकल बात करूँगा, मुझे नहीं ग्लैमर देखते हैं, लेकिन उस ग्लैमर के पीछे 17 साल 17 साल किसी को मालूम नहीं है उस ग्लैमर के पीछे वाले, समझ रहे। तो मैं जो नए नए पीर बन रहे हैं, मैं उनसे भी अर्ज कर देना चाहता हूँ कि पीरी मुरीदी नजराने वसूल कर लेना नहीं है। फतूहात पीरों की किस्मत है बेशक और हक है। जब से ये खुम्स का एक समझ लीजिए एक हिस्सा है, फतूहात जो बुजुर्गान दीन की बारगाह में पेश की जाती है, ये खुम्स का एक हिस्सा है जो हमारे उलमा आपको बताएंगे। जिसकी तरफ से नजर चुरा ली हमारी कौम ने, तो ज़कात के हीले करके हराम खाना शुरू कर दिया। और मैं कोई कुरान से हट के बात नहीं कर रहा हूँ, वक्त कम है, बात बहुत तवील हो जाएगी। तो यही अच्छे मियाँ साहब हैं, और यही अच्छे मियाँ साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनके बारगाह में बंदा हाजिर हुआ, बैत हुआ, चला गया अपने काम में मसरूफ। 15 साल के बाद लौटा और उर्स हो रहा था। पहले आपको मालूम है जब उससे सैयदी होता था, आज माफ़ कीजिएगा, उससे साहिबुल बरकात होता था, तो खानकाह के गेट से बाहर सज्जादा नहीं निकलता था। ये जो अभी खरता पोशी की जो रस्म आपके सामने है,
جب سجادہ اپنے بزرگوں کے ملبوس پہن کے نکلتا ہے، میں آپ کو تاریخ بتا رہا ہوں کہ یہ رسم شروع ہوئی ہے حضرت آل رسول احمدی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے وقت سے۔ خرقہ پہن کے بزرگوں کا باہر نکل کے یہاں تک آنا، یہ آل رسول احمدی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے وقت سے شروع ہوئی ہے۔ پہلے سجادہ صرف اس جہاں جس حجرے سے سجادہ نکلتا ہے، اچھے میاں کا حجرہ، وہیں پہ تشریف رکھتے تھے اور تمام متوسلین وہاں پہ آ کر جو ہے وہ ملاقات کرتے تھے۔ اچھے میاں صاحب اس کا دور تھا، اور سبحان اللہ آج کل جیسا تھوڑی کہ ایک چھوٹی سی جگہ میں لوگ سما گئے۔ اس زمانے میں اچھے صاحب کے زمانے میں 40 کلومیٹر دور تک مہمان ٹھہرا کرتے تھے، 40 کلومیٹر، اور عرس 2-3 دن نہیں بلکہ 1 مہینے کا عرس ہوا کرتا تھا۔ اچھے میاں صاحب رحمۃ اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کرتے تھے۔ وہ بندہ حاضر ہوا 15 سال کے بعد یہ سوچ کر کہ پیر صاحب کہاں پہچانیں گے، اب کہاں پہچانیں گے، چلو چلتے ہیں، پھر بھی ملاتے ہیں۔ ہو سکتا ہے وہ عقیدت جوش مارتی ہے نا، کب تک دور رہو گے، تم جہاں ہو وہاں ہم ہیں، تم جہاں ہو وہاں ہم ہیں، تم کرو گے کہاں سے گریز۔ تو ایک دن جوش مارا، 15 سال کے بعد عقیدت میں آ گئے صاحب، آئے تو وہاں پر اچھے میاں صاحب تشریف فرما تھے، یہ پیچھے مجمع میں کھڑے ہوئے تھے، اپنے مرشد کو تکے جا رہے تھے، دیکھے جا رہے تھے۔ اچانک اچھے میاں صاحب نے سر اٹھایا اور فرمایا عبد الرحمن ادھر آؤ۔ بندہ حاضر ہوا، منبوس ہوا، 10 بوسی کی۔ اس زمانے میں واقعی میں یہ لوگ تھے اس لائق کہ قدم بوسی کی جائے اور 10 بوسی کی جائے۔ ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے کہ حضرت آج کے زمانے کی عقیدتیں ویسی نہیں رہی جیسے پرانے زمانے میں ہوا کرتی تھی۔ میں نے کہا میاں آج کل ہم جیسے پیروں کی حقیقتیں بھی تو ویسی نہیں رہی، نہ حقیقت ویسی رہی ہے، اسی وجہ سے عقیدت ویسی نہیں ہے۔ تو حضرات گرامی قدم بوس ہوا، عرض کرنے کا حضور آپ نے پہچان لیا؟ کہنے کا بیٹے ایک بات بتاؤ کام کیا کرتا ہے؟ کہنے کا حضور میں چرواہا ہوں، بکریاں چراتا ہوں، بکری کے ریوڑ ہے۔ فرمایا کہاں جاتا ہے؟ کہنے گاؤں کے پاس جنگل ہے، وہیں پہ لے کے چلا جاتا ہوں۔ کتنی بکریاں ہیں؟ 50۔ کہنے اچھا، تو وہاں پہ تو اکیلا جاتا ہے کہ اور بھی لوگ آتے ہیں؟ ارے حضور گاؤں کے سب جتنے بھی چرواہے ہیں وہ اپنی اپنی بکریاں لے کر آتے ہیں۔ کہنے اچھا، 1-2 لے کے آتے ہیں؟ کہ نہیں حضور میں تو بہت چھوٹا تھا، میرے پاس ریوڑ ہے، میرے گاؤں والوں کے پاس تو 100، کسی کے پاس 200، کسی کے پاس 500۔ کہیں گے اچھا تو کب واپس آتے ہو؟ کہیں گے شام کو۔ کہیں گے اچھا تو یہ بتاؤ کہ تمہارے پڑوسیوں کی بکریاں بھی آ جاتی ہوں گی تمہارے پاس؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ حضور میں اپنی بکریوں کو پہچانا۔ ارشاد فرماتے اچھے میاں تو اپنی بکریوں کو پہچانتا ہے، ہم اپنے مریدوں کو خاندانی محفل ہے، اس میں جذبات آ ہی جاتے ہیں بیچ میں، چاہے آدمی کتنی ہی علمی گفتگو کرنے کی کوشش کرے، مگر ہے اہل دل کی محفل ہے۔ تو اس میں بات آ گئی، میں عرض یہ کر رہا تھا ایکچولی کہ میں اپنے برکاتی بھائیوں کو میں بہت اچھی طرح پہچانتا ہوں، بہت اچھی طرح جانتا ہوں، اور ہم لوگ الحمدللہ کم سے کم ہمارا سلسلہ جتنے بھی جو جذباتی معاملات ہیں اس سے کافی اوپر اٹھ کے آ چکا ہے، اور اب کافی کچھ الحمدللہ سمجھ چکا ہے کہ ہمیں کس طرح کے مسلک پہ چلنا ہے۔ اللہ کا شکر ہے الحمدللہ، میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں اس بارے میں کہ اب ہمارے حلقے میں یہ احساس پیدا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ تو آمنہ مائنورٹی ویلفیئر سوسائٹی نہ صرف یہ جامعہ آل رسول چلا رہی ہے بلکہ جامعہ آل رسول کے تحت اسکول بھی چل رہا ہے، جس میں قصبے اور آس پاس کے چھوٹے چھوٹے بچے اور بچیاں پڑھتے ہیں اور شرعی لباس میں پڑھتے ہیں۔ شرعی لباس میں پڑھتے، شرعی لباس کا مطلب میں کرتا پجامے کو شرعی لباس نہیں کہتا، سطر جو ڈھک دے اسے شرعی لباس کہتا ہے۔ سطر شرعی جو ہے، حدود شرعی، اس کی سطر کی جو ہے
وہ اس کے مطابق جو لباس سطر ڈھک دے وہ شرعی لباس ہے. تو ہمارے بچے بچیاں پورے اسلامی تقاضے کے ساتھ جامعہ کے اندر زیر تعلیم ہے. اور جس میں سے میں نے جیسے کل عرض کیا تھا کہ ابھی فی الحال ظاہر سی بات ہے ابھی ہم کو جا کے لوگوں کو بلانا پڑ رہا ہے، کیونکہ لوگ بچے بچیوں کو آج کے زمانے میں اسکولوں میں کوئڈ اسکول میں بھیجنے میں بہت ڈرتے ہیں. ماحول عجیب ہے. ہم نے خاص طور پہ انتظام کیا کہ صاحب ہمارے قوم کی بچیاں جن کے ماں باپ نہیں بھیجتے ہیں ہم ان کو خانقاہ میں بلا کے اپنے آپ تربیت کریں ہے کہ نہیں، تو تاکہ ان کی سیفٹی رہے. تو ابھی ہماری تعداد کم ہے، ابھی 210 220 ہمارے پاس بچے ہیں، مگر اس میں سے 80% ہماری جو طالبات ہیں وہ لڑکیاں ہیں، وہ بچیاں ہیں. ہم اس تعلیم نسواں کے اوپر بہت زیادہ ہم زور دے رہے ہیں. اس لیے زور دے رہے ہیں کیونکہ ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ رسول نے ارشاد فرمایا تھا کہ علم طلب کرو کہاں سے؟ گود سے قبر تک. تو جب گود کا ذکر جو رسول اللہ نے فرمایا وہ اشارہ تھا، اس بات کا اشارہ، بات بہت لمبی ہو جائے گی، اس بات کا اشارہ تھا کہ بچیوں کو پڑھاؤ. ظاہر سی بات ہے گود جس سے بچوں کی تربیت ہو رہی ہے، جب تک وہ خود تربیت یافتہ نہیں ہوگی تو بچوں کو کیسے پڑھائے گی؟ میرے ماموں جان قبلہ مدرس اللہ العالی میرے سامنے بیٹھے ہیں، زندہ مثال میری نانی صاحبہ، میرے ماموں اور میری ماں کی ماں حافظہ سیدہ عائشہ خاتون. ابھی میری امی اس دن مجھے بتا رہے ہیں. حضرات گرامی، آپ لوگ سمجھتے ہیں بڑی خانقاہیں، بڑے دیوار، پیسے کے یہاں پر پیڑ لگے ہوں گے. حضرات گرامی، میری نانی نے میرے ماموں اور میری ماں کو پڑھانے کے لیے اپنا زیور بیچا. میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں یہ بات، میری امی اس دن مجھے بتا رہی ہیں. مگر انہوں نے میرے ماموں، آج آپ دیکھیے ماشاء اللہ، آج دیکھیے زمانے میں یکتا نظر آتے ہیں. بے شک نہیں، آپ کو سوچیے آپ کے پیر کی جو سرپرست ہیں وہ کیا ہوں گے؟ جن کو سرپرست آپ کے پیر مانے الحمدللہ، تو وہ ظاہر سی بات ہے آپ جانتے ہیں کہ میں کس قسم کا زندگی انسان ہوں، ہر کسی کو تو مان نہیں دیتا ہوں. تو حضرات گرامی، میں یہ عرض کر رہا تھا آپ سے کہ مائیں جب تک پڑھی لکھی نہیں ہوں گی تب تک جو ہے وہ اولاد پڑھی لکھی نہیں ہوگی. مردوں کو جتنا پڑھا دو، ایک مرد کو پڑھایا، ایک آدمی کو پڑھایا. اگر ایک عورت کو، لڑکی کو پڑھا دیا تو پورے کنبے کو پڑھا. تو اس کورس کی تعلیم یہی ہے، اس کورس کا پیغام یہی ہے کہ تعلیم کو آپ حضرات عام کریں. آمنہ مائنورٹی کے تحت ہم انشاءاللہ بہت عنقریب ہم کچھ بڑے ایجوکیشنل گروپس کے ساتھ انشاءاللہ اس کے بارے میں بھی آپ کو معلومات دیں گے. ہم ٹائی اپ کر رہے ہیں اور ٹائی اپ کرنے کے بعد ہم اس سے اپنے کمیونٹی کے اندر زلفی میاں کے ذریعے، زلفی میاں ہمارا جو کارپوریٹ پروگرام ہے اس کے تحت زلفی میاں کے تھرو ہم لوگ اسپانسر کریں گے اپنے ان بچے اور بچیوں کو جو لوگ پبلک سروسز میں جانا چاہتے ہیں، جو لوگ میڈیکل انٹرنس دینا چاہتے ہیں، میڈیسن کے اندر جو اپیئر کرنا چاہتے ہیں. تو ہم کچھ گروپس کے ساتھ باقاعدہ میری بات چل رہی ہے، ان حضرات سے ہم لوگ ٹائی اپ کرنے کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو خبر دیں گے کہ ہم نے کیا کیا ہے. آپ حضرات کا یہ کیا ہے آپ لوگوں کے لیے. مدرسے میں ہر کوئی اپنے بچوں کو نہیں بھیجتا ہے، تو ہم نے کہا کہ ہم آپ کے لیے ہمارا ایم کیا تھا؟ ہمارا ایم یہ تھا کہ اپنے گاؤں میں، اپنی خانقاہ میں چل کر ہم ایسا ادارہ بنائیں، تعلیم کا ایسا انتظام کریں کہ کم پیسے میں، کم خرچ میں اسی معیار کی تعلیم حاصل ہو ہمارے قوم کے بچوں کو، ہمارے حلقے کے بچوں کو، جو بڑے بڑے کانوینٹس کے اندر، جو بڑے بڑے انسٹیٹیوشنس کے اندر بچوں کو حاصل ہو. آپ لوگ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں کامیاب کریں. تو خیر وقت بہت ہو گیا، میں اپنی بات ادھوری سے ہی اسی پر ختم کرتا ہوں. اور میں آپ تمام کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں. میں آپ کا کیا شکریہ ادا کروں گا، آپ کو میں دعا دیتا ہوں کہ ہم اور آپ، ہم ہوئے کہ تم ہوئے کہ میر ہوئے، ایک ہی زلف کے اسیر ہوئے. آپ اور تم تو سب مرید ہیں، ہمیں تو آنے کی کیا کریں گے؟ اور کوئی در ہے ہمارے پاس؟ بولو، کوئی در ہے ہمارے پاس؟ یہاں کے سوا تو ہمارے پاس کوئی ہے ہی نہیں. ہم ہیں وابستگان زلف دراز، دور تک
सिलसिला हमारा है। तो आज़ाद गिरामी, हम और तुम यहाँ पे हाजिर हैं और अब वक्त हुए जाता है पुल का, और इंशाल्लाह अगले साल अल्लाह ने चाहा ज़िंदगी रही तो हम और आप फिर इसी तरह खुशी खुशी मिलेंगे इंशाल्लाह अज़ीज़। और इंशाल्लाह तबारक व तआला इस सिलसिले में एक बार हमारे बम्बई से तशरीफ लाए हमारे बहुत चहीते बरकाती हज़रत मोइनुद्दीन साहब ने मुझे याद दिलाई, आपका बहुत शुक्रिया कि मस्जिद ज़ैद का भी क़याम जो हुआ है, मस्जिद, मुझे आपको आगे बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है ना, क्योंकि ये मेरे बाप का घर नहीं है। मस्जिद किसका घर है? आप अल्लाह के क्या हो? बंदे हो ना। निस्बतों में शक मत किया करो, बंदे हो तो कहो हाँ बंदे है कि नहीं। तो मस्जिद ज़ैद आपके हवाले है। मेरा काम था उसके लिए ज़मीन वक्फ करना, मैंने ज़मीन खरीद कर उसके लिए वक्फ कर दी है। मस्जिद ज़ैद, उसके आगे के प्रोग्राम इंशाल्लाह खुलफाए ख़ानदान बरकत आपको वक्त फ़वक्त बताते रहेंगे।